ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے کراچی میں خبر دیندا ہوں تو پاکستان میں کرونا جی چوتھی لہر جا وار کراچی میں مثبت کیسن جی شرح 20 سیکڑو کھا ودی رہی ہے این سی او سی موجب ملک میں شرح 7 سیکڑو کھا ودیق ریکارڈ تھی عالمی وبا سبب ودیق 67 مریض فوت تھی 3582 نواں کے سامو ہیں جڑے تے سندھ میں سنجان کارڈ کھا سوائے کرونا ویکسین لگن جو فیصلو تعلیمی یا بے فارم دیکھن ویکسین لگائے سکبی کو بھی دستاویز نہ ہوجن جی صورت میں شکی زمانن تے ویکسین لگائی ویندی مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com